یہ اللہ کے لیے ممکن ہے. اور آج کی جدید دور میں, آج کی جدید دور میں بہت ساری چیزوں کے تعلق سے, میں خود جب چھوٹا تھا تو میں نے کچھ باتیں, کچھ چیزیں, لوگوں کی کچھ کتابیں پڑھی تھیں کہ اسلام میں یہ ہے کہ لوہے محفوظ کوئی چیز ہے, اس پہ اتنی انفارمیشن ہے, ٹیبلٹس, تختیاں ہیں. لوگ ہنسا کرتے تھے. مطلب یہ معاملہ میں غیر مسلموں کہہ رہا ہوں, مستشرقین اورینٹلسٹ کی بات کر رہا ہوں, میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو اسلام کا انکار کرتے تھے, میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو کفار تھے, اور کچھ ایسے مسلمان بھی جن کی عقلیں ماری گئی تھی, جو سائنس کو سب کچھ سمجھ رہے تھے اور تمام. یہ بھی کبھی کبھار ارے سمجھ میں نہیں آ رہا, لیکن ان کا اس لیول تک نہیں تھا کہ ہنستے تھے, یہ بات تھی. لیکن آج جدید دور میں, ماڈرن اس دور نے ہمارے سامنے بہت ساری چیزیں کھول کر رکھ دیا, بہت ساری چیزیں کھول کے رکھ دی. حتیٰ کہ آج ہم جانتے ہیں کہ ایک انسان کا جو جین ہوتا ہے, کروموزوم ہوتا ہے, انسان جو بنتا ہے اس کا بیسک کانسٹنٹ کروموزومس ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, یا جین ہوتا ہے, جینیٹک انجینئرنگ جو لوگ کرتے ہیں, تو اس کا ایک وہ جو جین ہے, یاد رکھیے, ڈی این اے جس کو عام زبان میں کہتے ہیں, وہ اتنی انفارمیشن رکھتا ہے کہ اگر اس انفارمیشن کو ڈیکوڈ کیا جائے تو کئی لائبریریز بن سکتی ہے اس سے. آپ سمجھ رہے ہیں, وہ خالی ایک ڈی این اے اتنی انفارمیشن لیے ہوتا ہے کہ انسان کی, انسان کیسا ہوں گا, مزاج کیسا ہوں گا, رنگ کیسا ہوں گا, آنکھوں کا رنگ کیسا, بالوں کا رنگ کیسا, داڑھی کا رنگ کیسا, کس عمر میں کانے والا ہیں, کس عمر میں زیر ناپ والا ہیں, کس عمر میں بغل میں والا ہیں, کس, ہر انفارمیشن اس کے اندر کوڈیفائڈ ہے. مزاج غصہ ہے تو کیسا رہیں گا, خوشی میں کیسا کریں گا, یہ ساری انفارمیشن ہمارے ڈی این اے کے اندر, جو اتنا چھوٹا ہے, اتنا چھوٹا ہے کہ جس کو آنکھوں سے نہیں, بہت اسپیشل مائکروسکوپ سے, سپر مائکروسکوپ سے دیکھنا پڑتا ہے, وہ ایک خالی ڈی این اے اتنی انفارمیشن رکھتا ہے کہ لائبریریز آف انفارمیشن اس کے اندر بھری پڑی. یہ تو خیر وہ ہوا جو ہم دیکھ نہیں سکتے, لیکن وہ چیز جو آج دیکھ سکتے ہیں, وہ آپ بھی دیکھتے اور میں بھی دیکھتا ہوں. ایک زمانہ تھا انفارمیشن کی 5 MB, آئی بی ایم نے جب پہلی بار مشینز بنائی اور اس کے بعد اسٹوریج سسٹم بنائے, تو پہلا اسٹوریج سسٹم 5 MB ڈیٹا اسٹور کر پاتا تھا, 5 MB, جس کا وزن کئی ٹنوں کا تھا وہ مشین کا, جو 5 MB ڈیٹا کلیکٹ کرتی تھی, ٹھیک ہے, اور وہ ٹاپ سیکرٹ تھا امریکن ملٹری کا, اس کو ڈیولپ کیا گیا, 5 MB ڈیٹا. میں سمجھتا ہوں آج ہمارے جیبوں میں کہیں ٹی وی ڈیٹا لے کے ہم گھومتے ہیں اتنے چھوٹے چھوٹے چپس کے اندر. ڈی این اے تو ایک ایسی چیز جو دیکھ نہیں پاتے ہیں, لیکن انفارمیشن کا کلیکشن جو ہوتا ہے آج ہم دیکھ پاتے ہیں. کہ ایک زمانہ تھا, ہم نے کے بی سنا, کے جو ہے کیپیٹل اور بی اسمال والا, کلو بٹ, بائٹ بھی نہیں, پھر کلو بائٹ سنا ہم نے, میگا بائٹ سنا, ٹیرا بائٹ سنا, اور مطلب بات آگے ہی بڑھتے جا رہی, گیگا اور جیجا اور سب بائٹ چلتے جا رہے, مطلب انفارمیشن کتنی چھوٹی ہوتی جا رہی. تو جنہوں نے ایک زمانے میں لوہے محفوظ پر ہنسا, آج ان کے اوپر ہنسنے کی باری آ گئی کہ آج جب اتنے چھوٹے اس میں اتنا ریٹریو کر سکتے ہو, اللہ تعالیٰ کے لیے کیا ناممکن ہے کہ وہ لوہے محفوظ پر وہ کرتے. یقیناً ہم کمپیئر نہیں کر رہے, لیکن انسان, مطلب قرآن جو بات کہہ رہا ہے, قرآن و سنت جو شریعت نے بات کہی گئی, سائنس اس کو ثابت کر سکتی.